केस की 5 रुकनी बेंच लाहौर हाई कोर्ट ने बहस सुनी, हर साइड से बहस सुनी। इशू जो था अदालत के सामने हमने रेज़ किया पीटीआई की तरफ से, वो ये था कि जो हमजा शहबाज शरीफ का इलेक्शन हुआ 16 अप्रैल को, उसमें उनको उतने वोट नहीं मिले जितना आइन कहता है उनको मिलने चाहिए। आइन कहता है कि पंजाब असेंबली में अगर चीफ मिनिस्टर कोई बनना चाहता है तो उसको पहले राउंड में 186 वोट्स चाहिए। 16 अप्रैल को जो इलेक्शन हुआ उसमें हमजा शहबाज शरीफ साहब को 197 वोट्स तो पड़े, लेकिन उन 197 वोट्स में 25 वोट ऐसे थे जो कि पीटीआई के डिफेक्टर्स के थे। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि ये जो 25 वोट्स हैं इनको आप काउंट नहीं कर सकते। जब आप 25 वोट्स निकाल दें तो 172 वोट्स रह जाते हैं। अदालत के सामने सवाल ये पैदा हुआ, आज जो बहस भी हुई, कि क्या ये जो सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट थी ये इस इलेक्शन पे भी लागू होती है कि नहीं। बहस सुनने के बाद जो कोर्ट ने ऑब्जर्वेशंस फरमाई और जो तकरीबन फ़ैसला सुनाया, अभी वो तहरीरी तौर पे तो नहीं आया, लेकिन फ़ैसला ये सुनाया कि ये सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट लागू होती है जो इलेक्शन था, और उसकी वजह से वो हमजा शहबाज शरीफ चीफ मिनिस्टर वैलिडली सही दुरुस्त तरीके से आइनी तरीके से इलेक्ट नहीं हुए। इसका जो इम्प्लीमेंटेशन है अब सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट करने के लिए, अदालत ने ये भी ऑब्ज़र्व किया और पूछा सबसे कि अब इसका तरीक़ेकार ये होगा कि जो सेकंड पोल है, आइन कहता है जब पहले पोल में आपको 186 वोट्स ना मिले तो फिर एक सेकंड पोल होगा, और सेकंड पोल उनके दरमियान होगा जो भी प्रेजेंट एंड वोटिंग हैं मेंबर्स MPAs जो हैं प्रोविंशियल असेंबली के, उनमें से जो भी मेजॉरिटी ले जाएगा वो अब चीफ मिनिस्टर बनेगा। उसके लिए उन्होंने तारीख़ अदालत ने कोई मुकर्रर करनी है। जब पूछा हमसे तो हमने कहा कि 10 दिन की तारीख़ 10 दिन दे दें ताकि 10 दिन में जो कैंपेन्स करनी है सब ने वो कैंपेन भी कर लें, और जो लोग बाहर गए हैं या अपनी मसरूफियात हैं वो ख़त्म करके वापस आ जाएं। सुप्रीम जो अदालत ने कहा कि हम थोड़ी देर के लिए जाते हैं और जाने के बाद आपको टाइम बताते हैं, लेकिन अब फैसला ये किया है कि वो टाइम कल बताएंगे। तो अब नेक्स्ट जो स्टेप आने लगी है मेरे अंदाजे में वो ये है कि अदालत अनाउंस करेगी कि रीपोलिंग किस दिन होनी है, ताकि चीफ मिनिस्टर का फैसला किया जाए कि चीफ मिनिस्टर कौन बनेगा। उस डेट की जो डेट है वो अब अदालत ने कल सुनानी है हमें। अली साहब ये बताइए कि अदालत में जो हेयरिंग है वो सारी आपने यहाँ पर बयान कर दी, अगर 16 तारीख को वापस तो जो 5 के लिए कल हाई कोर्ट ने ऑर्डर किया है रिजर्व सीटों पर, तो वो भी वोटिंग में शुमार होंगे या नहीं? जी बिल्कुल होंगे, क्योंकि कल अदालत ने कह दिया है कि हाई कोर्ट के सिंगल जज ने कहा है कि जो 5 लोग हैं जो रिज़र्व सीट्स थे माइनॉरिटी और विमेन सीट्स पे, उनको पीटीआई की ही लिस्ट में से लिया जाएगा। तो वो अब चूँकि हाई कोर्ट का ऑर्डर आ गया है, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को आज या कल उसको इम्प्लीमेंट करके नोटिफाई कर देना चाहिए। आइन ये कहता है कि जो सेकंड पोल है उसमें जो भी MPAs हैं प्रेजेंट एंड वोटिंग के अल्फाज इस्तेमाल किए हैं, जो भी प्रेजेंट एंड वोटिंग है वो वोट करेंगे। तो अगर मसलन अदालत ने कल 1 हफ्ते का या 10 दिन का टाइम दे दिया और तब तक वो नोटिफिकेशन हो गई तो बिल्कुल वो ज़रूर वोट करेंगे। सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया कि 25 जो मुहर्रम अरकान हैं वो वोट नहीं डाल सकते, हालांकि जब वोटिंग हुई थी उस वक्त वो वोटर थे। तो ये कैसे मुमकिन है कि जब 5 का जब आएगा नोटिफिकेशन तो ये काउंट कर लिए जाएँ और वो 25 को माइनस कर लिए जाए, ये कैसे हो सकता है? ये बिल्कुल इस तरह हो सकता है कि चूँकि होना ये चाहिए था कि जब डिप्टी स्पीकर साहब ने जिस दिन इलेक्शन किया 16 अप्रैल को, उनको उसी वक्त नोटिफाई नहीं करना चाहिए था चीफ मिनिस्टर, और उनको सेकंड पोल में जाना चाहिए था, लेकिन उन्होंने नहीं किया और हमें अदालत तक रुजू करना पड़ा। अब चूंकि अदालत आज फैसला कर रही है तो आज के दिन जितने भी लोग नोटिफाइड होंगे MPAs वो वोट कर सकेंगे। वो जो 20 अरकान थे जो कि वोट जिनका काउंट नहीं हुआ और जो अब प्रेजेंट नहीं हैं,
ان کو واپس نہیں لایا جا سکتا. کو پریزائڈنگ آفیسر نے اس وقت کرنا تھا جب 186 ووٹ کوئی نہ لیتا. ایک اور دوسری بات یہ کہ اسپیکر بریز رائی نے جو ہے وہ کاؤنٹنگ میں حصہ نہیں لیا، تو 197 ووٹوں پر جی آئین کا جو آرٹیکل ہے 130 وہ یہ کہتا ہے ری کاؤنٹنگ نہیں، ری پولنگ. ری کاؤنٹ ہوتا ہے کہ آپ اسی پول کو کریں. وہ پہلا پول جو ہے وہ تو ہائی کورٹ نے جو تحریری فیصلہ آئے گا، لیکن آبزرویشن یہ آئی ہے ہائی کورٹ کی کہ وہ پول تو غلط تھا. وہ پول اس لیے غلط تھا کہ اس میں 25 ووٹ کاؤنٹ ہو گئے تھے. اس لیے اب آئین کہتا ہے کہ اگر کسی کو بھی نہ ملیں 186 ووٹس، اگر کوئی بھی 186 ووٹس نہ ہو تو پھر آپ دوبارہ ری پول کریں گے اور اس نئے پول میں جتنے بھی لوگ ہیں ایم پی ایز اس وقت وہ ووٹ کر سکتے ہیں. صاحب یہ بتائیے گا کہ جیسے آپ نے ابھی 8-10 دن کا وقت مانگا ہے نا کہ کیمپین کرنے کے لیے تاکہ مل جائے، اگر وہ نہیں ملتا وقت اور ری پولنگ ہوتی ہے اور اس دوران وہ جو 5 لوگ ہیں وہ ان کا نوٹیفیکیشن بھی الیکشن کمیشن نہیں کرتا، وہ ڈیلے ہو جاتا ہے، تو پھر یہ کیا صورتحال ہے؟ جی دیکھیں پریزنٹ اینڈ ووٹنگ پرنسپل بڑا کلیئر ہے کہ جو بھی اس وقت نوٹیفائڈ ہے وہ ووٹ کر سکتا ہے، جو نوٹیفائڈ نہیں ہے وہ ووٹ نہیں کر سکتا. اچھا یہ بتائیے علی صاحب کہ جو فارمولہ ہے الیکشن کمیشن پاکستان کا ریزرو سیٹ جو ہے وہ نمبر آف ایم پی ایز کے بعد ملتی ہے. اگر الیکشن کمیشن کہتی ہے کہ نمبر آف جو ایم پی ایز ہیں وہ فلاں پارٹی کے پاس اتنے ہیں تو اس کے اتنے ایم پی ایز ہیں، تو پھر اس صورت میں جو ہے ریزرو سیٹیں کسی اور کے پاس بھی جاتی ہیں صرف پی ٹی آئی؟ نہیں دیکھیں آئین میں واضح کیا ہوا ہے کہ پہلے جب جنرل الیکشن ہوتا ہے، جب پہلا دن اسمبلی کا ہوتا ہے، اس میں جو بھی جس کی اسٹرینتھ ہے پارٹی کی اس کے مطابق اس پارٹی کو ریزرو سیٹ کا کوٹا مل جاتا ہے. جب وہ کوٹا مل جاتا ہے تو پورے 5 سال جب تک اسمبلی چلتی ہے وہ کوٹا اسی پارٹی کا رہتا ہے. اگر اس میں سے اس کی پارٹی کے کوٹے میں سے کوئی خدا نخواستہ وفات پا جائے یا ریزائن کر جائے یا ڈسکوالیفائی ہو جائے تو پھر اسی پارٹی کے حلف نامے کے بارے میں اور اس کو ہٹانے کے حوالے سے کیس کی سماعت کل تک کے لیے ملتوی کی ہے. ایڈوکیٹ جنرل پنجاب نے وقت لیا ہے. آج عدالت کے سامنے یہ بات کافی حد تک کلیئر ہو گئی ہے کہ سپریم کورٹ کے فیصلے کا اطلاق ہوگا اور ماضی سے ہوگا. 25 بورڈ مرارف اراکین جو ہیں 25 مرارف اراکین جو ہیں اپنا ان کے جو ووٹ ہیں وہ کاؤنٹ نہیں ہوں گے اور یہ 16 تاریخ تک بات چلی جائے گی. اور 16 تاریخ والے دن اگر ری پولنگ ہوتی ہے تو 2 کینڈیڈیٹ کے درمیان ہوگی، جو زیادہ ووٹ لے گا اور وہ منتخب ہو جائے گا وزیر اعلیٰ. ہمارا نقطہ نظر بڑا واضح ہے کہ حمزہ شریف چونکہ جب اس کا رولنگ کا سرٹیفکیٹ جو اس کا سلیکشن کرنے کا سرٹیفکیٹ جو ہے وہ غیر قانونی ہوگا تو نوٹیفیکیشن بھی وڈرا ہوگا اور اس کے بعد عثمان بزدار وزیر اعلیٰ پنجاب کے طور پر بحال ہو جائیں گے، پھر چاہے 1 پول ہو یا 2 پول ہو. اور لیکن یہ 16 تاریخ میں پول نہیں ہوگا، یہ آج کی ڈیٹ میں پول ہونا چاہیے، کیونکہ 5 جو ہیں منرف اراکین جو ہیں وہ باقاعدہ نوٹیفائی کرنے کا لاہور ہائی کورٹ نے کہہ دیا ہے. ان 5 کو بھی الیکشن میں حصہ لینے کا حکم فرمایا جائے. بظاہر جو چیزیں نظر آ رہی ہیں کہ اس میں کافی چیزیں جو ہیں بڑی کلیئر ہو چکی ہیں. اب لگ یہی رہا ہے کہ ری پول کی طرف جائے گا اور عدالت شاید 16 اپریل پہ اس الیکشن کو لے کے جائے. یہ صبح پہ بات چلے گی. ہم بڑے کلیئر ہیں اس حوالے سے، ہم نے عدالت سے یہی گزارش کی ہے کہ آج کی ڈیٹ میں الیکشن ہو. آج کی ڈیٹ میں الیکشن ہوتا ہے تو پاکستان تحریک انصاف کے منرف اراکین کا بھی اگر ووٹ ڈال لیا جائے تو ووٹ کاؤنٹ کر کے میجورٹی ان کے پاس موجود ہے اور حمزہ نئے طریقے سے نیا وزیر اعلیٰ بنے گا اور اس کے مطابق نیا ہی حلف لینا پڑے گا ان کو. اور کیس کی سماعت جو ہے وہ کل تک کے لیے ملتوی ہوئی ہے. اگر 5 منرف اراکین کے ووٹ ہمیں ڈالنے دیے جاتے ہیں تو چودھری پرویز الہی وزیر اعلیٰ بنیں گے. انشاءاللہ وہی وزیر اعلیٰ کے طور پر حلف اٹھائیں گے. سوال اب یہ 5 منرف اراکین کے ووٹ ڈالنے پہ ہے. یہ اب صبح سماعت ہوگی. امید ہے کہ عدالت موجود. آپ نے کہا کہ دوبارہ جب یہ کیس کے فیصلے کی طرف جائے گا تو بزدار وزیر اعلیٰ کے طور پر آئیں گے اور پھر الیکشن ہوگا. بزدار کو ڈی نوٹیفائی ہو چکے ہیں، پھر وہ کس طریقے سے 30 اپریل کا جو نوٹیفیکیشن ہے جب وہ سیٹ اسائڈ ہوگا وزیر اعلیٰ پنجاب کے طور پر حمزہ کا تو اس کے بعد واپسی کے لیے اپنا عثمان بزدار صاحب جو ہیں وہ وزیر اعلیٰ آئین کے آرٹیکل 133 کے تحت واپس آئے گی. عدالت کو یہی بتایا ہے اور اس پوزیشن پہ آنے کے بعد الیکشن دوسرا جو بھی ہو جو میجورٹی لے جائے گا وہ وزیر اعلیٰ بن جائے.